अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दो टोक के साथ मैं हूं आपकी होस्ट शुमाइला नवाज। नाज़रीन, बहुत सारे मसाइल हैं। मुल्क की बात की जाए तो मुल्क में एक तरफ महंगाई है, लाकानूनियत है और बेरोज़गारी है। दूसरी जानिब कारोबार शुरू करना नामुमकिन हो चुका है, जबकि हालात से तंग आए 28 लाख तकरीबन 29 लाख यानी 28,94,645 पाकिस्तानी इस वक्त मुल्क को छोड़ के बैरून मुल्क जा चुके हैं, जिनमें डॉक्टर, इंजीनियर, IT एक्सपर्ट, असातिज़ा, बैंकर्स, अकाउंटेंट, ऑडिटर, डिज़ाइनर, आर्किटेक्चर के साथ साथ प्लम्बर, ड्राइवर, वेल्डर और दीगर शोबा है ज़िंदगी, यानी कोई भी शोबा आप उठा के देख लें, वहाँ से लोग अब ये सोच रहे हैं कि अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। क्यों सोच रहे हैं, इस पर ज़रूर बात करेंगे। महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी है। आटे की कीमत जो है वो अब गरीब की पहुँच से कहीं दूर जा चुकी है। सिंध हुकूमत नाकाम हो चुकी है, जबकि हमेशा की तरह आटा माफिया फिर जीत गई है। केई ने एक और जुल्म किया है और बिल में नए टैक्स का इजाफा किया गया है और आवाम बेयार और मददगार नजर आ रहे हैं। किसी जानिब कुछ सुनवाई नहीं है किसी के। सिंध में सैलाब की सूरत हाल की तरफ अगर नज़र करें तो गंभीर मामलात हैं और इस वक्त सैलाबी रेला जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है। कई इलाके जो हैं वो सिंध के वो ज़ेरे आबाद चुके हैं। सियासी माहौल में कुछ गर्मा गर्मी है और सियासत का जो दर्जा हरारत है वो अब ऊपर की जानिब जा रहा है। PTI के 17 इस्तीफ़ों का मामला है। सेनेटर जफ़र अली ने तरदीद कर दी है। ये तमाम आज के टॉपिक्स हैं जिन पर हम बात करेंगे और कोशिश ये करेंगे कि जो मसाइल जिनको हम उजागर करते हैं या जो मसाइल हम यहाँ पर उठाते हैं मेट्रो वन न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से, कोई एक मसला हम साहब इक़्तिदार के कानों तक पहुंचाने में कामयाब हो जाएं और उसके हल के लिए हमारी कोशिशें बहरहाल जारी रहेंगी। जो मेरे पैनल मेरे साथ मेरा गेस्ट मौजूद हैं उनसे मैं तारुफ करवाऊंगी आपको। जाहिद मंसूरी साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया, MKM पाकिस्तान से इनका ताल्लुक है। PTI से सलीम सिचवानी साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी हमारी कोशिश होगी कि हम किसी से रब्ता करें और उनको अपने प्रोग्राम में इनवाइट करें ताकि उनसे भी हम पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जान सकें। सबसे पहले मैं खुश आमदीद कहूँगी जाहिद मंसूरी साहब आपको और सलीम सिचवानी साहब आपको भी प्रोग्राम में आप लोगों के आने के लिए। बात करना चाहूँगी जाहिद मंसूरी साहब आपसे, ये जो इतने सारे लोग मुल्क से बाहर जा रहे हैं मायूसी का शिकार होके, या जो मामलात इस वक्त जो क्राइसिस फेस कर रहे हैं लोग, इसका कोई हल है, इसका कोई पॉजिटिव पहलू है, कोई मस्बत पहलू जिसे आप कहें? आपका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में मदद करने के लिए। तो मैं इस सिलसिले में ये कहना चाहूँगा, देखें कि शुरू से ही जो पॉलिसीज़ बनी, माशी पॉलिसीज़ वो अगेंस्ट यहाँ के आवाम के खिलाफ बनती रही हैं। अच्छा, जो भी माशी पॉलिसीज़ बनी कभी भी इनको फेवर नहीं किया गया। और सबसे बड़ी जो चीज़ हुई, अब देखें आप लाहौर चले आएंगे ना, तो लाहौर में आपको जो सरकारी लोग मुलाजिम मिलेंगे सारे लाहौर को डोमिसाइल वाले मिलेंगे। अच्छा, पेशावर चले आए तो आपको जो वहाँ पे सरकारी लोग मिलेंगे ना सारे पेशावर के डोमिसाइल के मिलेंगे। अच्छा, लाहौर में इलेक्ट्रिक बसेस का इफ्तिताह किया है वज़ीर आला मरीम नवाज ने, फैसिलिटेट तो कर रहे हैं। आप इसके हवाले से बात करूँ तो आपने पॉइंट बात करूँ कि वहाँ जो आपको जॉब वाले मिलेंगे ना सारे लाहौर के डोमिसाइल में मिलेंगे। पेशावर चले आए पेशावर वाले मिलेंगे, लाड़काना चले आए तो लाड़काना के डोमिसाइल वाले। जब कराची आएंगे ना तो आपको यहाँ कराची के डोमिसाइल वाले को जॉब नहीं मिलेगी, यहाँ सब मिलेंगे। लाहौर वाला भी मिल रहा होगा, पेशावर वाला भी होगा, लाड़काना वाला भी, दादू वाला भी। बहुत इंपॉर्टेंट बात कही आपने। अगर नहीं होगा तो कराची के डोमिसाइल वाला नहीं होगा। आप देखें अभी NLD में टेस्ट हुए थे, आपने शायद देखा होगा, उसमें से कराची के बच्चे तो 99% लड़के पास हुए। ठीक है, सही है। और जो इंटीरियर सिंध के लड़के जो इम्तिहान दे रहे थे वो तकरीबन 80% की बात कर रहे हैं। जी 80% लड़के NLD में फेल हो गए। और हालांकि वो लड़के वो थे जिन्होंने लाड़काना बोर्ड से अपना दादू बोर्ड से 90% ने हासिल की हुई थी। तो इसका मतलब क्या है कि जो है ना वहाँ के लोगों को प्रमोट किया, लेकिन जब यहाँ पे मेरिट की बात आई तो फेल हो गए। अब कराची के बच्चों को जो है ना जॉब नहीं मिलती, सरकारी जॉब किसी भी लेवल की हो। हालांकि कोटा सिस्टम में एक से लेकर 15 ग्रेड तक जो है ना मुकामी लोगों को जॉब दी जाएगी, लेकिन बदकिस्मती से मुकामी लोगों को जॉब नहीं दी जा रही है। तो अब ये मेरिट पे पूरा जो लोग उतरते हैं उनको जॉब नहीं मिलती है, तो क्या करेंगे वो? अपने लिए कहीं जॉब के लिए दुनिया में तलाश करेंगे। जब उनको यहाँ सिंध में जॉब नहीं मिल रही, सब माइग्रेशन करके जा रहे हैं। अगर उनको यहाँ पे जॉब मिले, यहाँ अभी हाल ही में वाक़या हुआ कि यहाँ पे कुरंगी फैक्ट्रीज हैं, वहाँ पे ना जो कॉम्परल जमाते हैं ना वो उन्होंने फुल अपना कंट्रोल किया हुआ है। कोई अगर कराची का बंदा जॉब पर किसी भी कोई ज़बान बोलने वाला हो, जब वो जॉब पर नहीं तो मारते हैं कि तुम यहाँ पे मत आओ। कई वाक़े ऐसे हो चुके हैं, उनको मारा पीटा गया, उनको भगा दिया गया कि तुम अगर सिर्फ कॉम्परल जमातें जो होंगी ना तो वही करेंगी जॉब, उसके अलावा कोई नहीं करेगा।
अच्छा जी, कई वाक़े ऐसे रिकॉर्ड हुए। अच्छा। हम लोगों ने जाके वहाँ पे FIR भी करवाई, बात भी करी, तो लेकिन ये वाक़े बढ़ते चले आ रहे हैं। तो मकसद ये है कि कराची में जो हमारे साथ माशी कत्लेआम चल रहा है ना यहाँ के मुकामी लोगों के साथ, उसमें हमने हमेशा कोर्ट में केस भी किए, तकरीबन हम जीत भी गए, लेकिन हमारी कोई सुनवाई नहीं हो रही। अब ज़्यादातर जो लड़के जिन्होंने अपना यहाँ पे ND से, डाओ से SMC से मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशन से MBA भी हैं, चार्टर्ड अकाउंटेंट भी है। अब जब उनको यहाँ जॉब नहीं मिलेगी तो क्या करेंगे? ज़्यादातर वो फिर माइग्रेशन करेंगे। तो ये जो आपने पॉइंट बताई ये इसी से कड़ी है। अगर अच्छा। मेरिट पे जॉब सबको मिले तो ये चीज़ें कम से कम हो जाएंगी। अच्छा, ये जो कोटा सिस्टम वाला मामला है ये सिर्फ कराची या सिंध के लिए है सिर्फ? देखिए, कोटा सिस्टम में ना पूरे पाकिस्तान के लिए बना हुआ है, ठीक है, लेकिन शहरी दही सिंध में। अच्छा, पंजाब में शहरी दही नहीं है। यहाँ के डोमिसाइल में पंजाब में जॉब नहीं मिल सकती? असल में ये होता है कि जैसे यहाँ पे मुख्तलिफ इदारे हैं, अब जैसे मुख्तलिफ जो वफाकी इदारे हैं उसमें जॉब मिल सकती है। अच्छा, लेकिन मिलती नहीं है। अच्छा, कराची वालों को मिल सकती है लेकिन मिलती नहीं है वफाकी इदारों में। ठीक है, ठीक है। अच्छा, मसला ये है ना कि जो हमारे लोग जो क्वालिफाई भी करते हैं, मेरिट के ऊपर पूरा भी उतरते हैं, लेकिन जब उनको बात आती है कि कराची के, ओहो कराची के, फौरन रिजेक्ट। और जब अच्छा। तो ये असल चीज होती है। अब देखिए ना, मैं एक पॉइंट बता दूं, देखिए पूरे पाकिस्तान में कोटा है ना, पंजाब का 56% कोटा है, लेकिन वहाँ शहरी दही नहीं है कि लाहौर का कोटा अलग हो रहा होगा, मुल्तान का कोटा अलग हो, वहाँ ऐसा नहीं है, वहाँ सबका कोटा बराबर है। अच्छा। या मुल्तान को भी कोई जॉब मिलेगी, उसको भी मिलेगी, लेकिन जब सिंध में आते हैं ना तो यहाँ शहरी दही आ जाता है कि अच्छा। शहरी का 40% है, सिंध का दही, और दही का जो है ना 60% है, और जो शहरी का 40% है उसको भी ये जारी डोमिसाइल से बना के उसको भी हड़प कर लेते हैं। अच्छा, हमारा अलमिया ये है। बड़े मसाइल की निशानदेही आप जब यहाँ आते हैं तो आप भी करते हैं। बिल्कुल ठीक कहा आपने कि कई ऐसे मामलात हैं जिन पर नज़र करने की ज़रूरत है। सलीम सिचवानी साहब, अभी जो बात की जाहिद मंसूरी साहब ने और जो नुक्ता उन्होंने उठाया कि क्यों यहाँ का नौजवान मायूस है या क्यों मुल्क छोड़कर जाने के लिए तैयार है, आप क्या समझते हैं? ऐसे ही हैं मामलात जैसे कि जाहिद मंसूरी साहब ने कहा, और अगर ऐसे हैं तो फिर जिम्मेदार कौन है? जिम्मेदार वो हैं जिन्होंने IPPs कंपनी से मुआहदे किए, इंडस्ट्रीज़ को मजबूर किया कि वो शहर छोड़ के, मुल्क छोड़ के बैरून ममालिक में मुंतकिल हों। और आपके सामने जब खान साहब के दौर के अंदर में, इमरान खान साहब के दौर के अंदर में 45.5 लाख जॉब्स जो है वो क्रिएट हुई प्राइवेट सेक्टर में। कराची का नौजवान टैलेंटेड नौजवान है, उसको सरकारी मुलाजमतों के पीछे लगे बगैर वो हर महकमे में काम कर सकता है, मगर अपॉर्चुनिटी तो हो, उसको तो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल, चाहे कराची का हो चाहे पाकिस्तान का हो, आजकल उनको अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही, जिसका सबूत ये है कि वो अपना मुल्क छोड़ के बैरून मुल्क मुंतकिल हो रहे हैं। मौके मिल नहीं रहे या दिए नहीं जा रहे? मौके कम किए जा रहे हैं, लोगों को मजबूर किया जा रहा है कि वो मुल्क छोड़ के बैरून ममालिक जाएं। गवर्नमेंट को क्या फायदा होगा? गवर्नमेंट को फायदा ये है, इससे तो नुकसान होगा ना गवर्नमेंट को। गवर्नमेंट को नुकसान नहीं हो रहा ना, गवर्नमेंट ने तो हमें उलझा के रखा हुआ है। देखें, इंडस्ट्री हमारी बंद हो रही है, टैलेंटेड नौजवान हमारा बाहर जा रहा है, और हम यहाँ बैठ के सरकारी मुलाजमतों में कोटे के लिए एक दूसरे के गिरबान पकड़ने के लिए तैयार होंगे कि भाई हमारे लोगों को मुलाजमत नहीं मिल रही है, वो कहेगा हमारे पंजाबियों को मुलाजमत नहीं मिल रही है, वो कहेगा हमारे सिंधियों को मुलाजमत नहीं मिल रही। हम इन्हीं चक्रों में उलझे रहेंगे और ये ऊपर बैठ के हमारी मादनियात को और हमारे मुल्क को लूटते रहेंगे, और इसी तरह में ये छोटे छोटे मामला में उलझाते रहेंगे। तो आप बताएं, छोटा मामला तो नहीं है सलीम साहब ये छोटा मामला इस वजह से हो गया, ये छोटा मामला इस वजह से जब ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स के मादनियात लुट के बैरून ममालिक चली जाए, तो ये बताएं ना, ये चंद करोड़ की या चंद अरब की या चंद खरब की रुपयों की ये जो मुलाजमतें तो कई हैसियत नहीं रखती उसके सामने, जो हम लोग जितनी मालियत के हम लोग पाकिस्तान लुट चुका है। तो बेहतर यही है कि पाकिस्तानी कौम जो लुट रही हो, बैरून मुल्क जो जाने वाले लोग हैं, वो जो पाकिस्तान में रहते हैं, वो सब मिलके एक प्लेटफॉर्म पर आए और एक पुरअमन एहतजाज करें और निकले अपने हक के लिए। इसके अलावा कोई हल नहीं है, क्योंकि आप देख लें 25,000 पे तनख्वाह वाला क्या 60 रुपये यूनिट अफोर्ड कर सकता है? क्या गैस के इतने हैवी बिल अफोर्ड कर सकता है? क्या अपने घर का रेंट दे पा सक रहा है? आप लोगों 12 करोड़ लोग जहां गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हों,
وہ وہاں پہ ڈوب مرنے کا مقام ہے. جو اشرافیہ جس طریقے کی باتیں کر رہی ہیں, اور الیکٹرک بسوں کو دکھا رہی ہیں ہمیں, اور الیکٹرک ٹرینوں کو دکھا رہی ہیں. الیکٹرک ٹرینیں اور الیکٹرک بسیں کیا کریں گی یہ بتائیں مجھے. جو 12 کروڑ عوام غربت کی لکیر کے نیچے گئے, ان کے لیے کیا کیا آپ لوگوں نے؟ آپ تو مزید غربت کی لکیر کے نیچے لوگوں کو گزر رہے ہو, آپ مزید لوگوں کو ڈال رہے ہو غربت کی لکیر کے نیچے. تو جب تک عوام کو غربت کی لکیر سے اوپر لانے کے اقدامات نہیں کیے جائیں گے, جب تک روپے کی ویلیو کو بہتر نہیں کیا جائے گا, جب تک ہماری معدنیات کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کی جائے گی. آپ بتائیں فارم 47 کی ایک 2 نمبر کی حکومت, دولت مشترکہ جو انٹرنیشنل ادارہ ہے, اس نے اس کی جو ہے نا وہ رپورٹ کو چھپایا کہ یہ دھاندلی زدہ حکومت ہے نا منتخب ہوئی ہے. اب آپ بتائیں کہ انٹرنیشنل سازش ہوئی اس ملک کے خلاف, ایک انٹرنیشنل سازش ہوئی اس ملک کے خلاف, اور یہ رپورٹیں چھپا کے دنیا کے نے مل کے, جو دنیا کے انٹرنیشنل مافیا, انہوں نے پاکستانی مافیا سے مل کے پاکستانی عوام کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا ہے, اور 12 کروڑ لوگوں کو غربت کی لکیر سے نیچے ڈالا ہے. جس کا احساس ان کو آج نہیں ہے, مگر جب اللہ کے حضور ان کو جواب دینا ہوگا تب ان کو یہ پتہ پڑے گی کہ انہوں نے کیا کیا تھا. اچھا ٹھیک ہے, یہ تو اس وقت تو سبھی کو جواب دینا ہوگا اور سبھی کو پتہ چلے گا کہ کیا کیا ہم نے زندگی میں. بالکل. زاہد منصوری صاحب, جو یہاں سے جا رہے ہیں لوگ دوسرے ممالک نوکریوں کے لیے یا کسی کے لیے بھی, کسی کام کے لیے, شروعات کے لیے, تو وہ ریمیٹنس تو دے رہے ہیں. اچھا منصور صاحب, بالکل میں آپ سے بات کروں گی, لیکن پاکستان پیپلز پارٹی سے ہمیں لیلا پروین صاحبہ نے جوائن کر لیا ہے, ان سے بات کر لیتے ہیں پہلے. السلام علیکم لیلا پروین صاحبہ, آپ کو خوش آمدید کہیں گے اپنے پروگرام میں. وعلیکم السلام جی, شکریہ مجھے اپنے پروگرام میں انوائٹ کرنے کا. ٹھیک ہے لیلا پروین صاحبہ, جو معاملات ہیں اس وقت پورے ملک میں ہی, خیر سیلابی صورتحال ہے اور بڑے مسائل ہیں, بڑے چیلنجز ہیں, لیکن اگر ہم شہر قائد کی بات کریں یا ہم سندھ کی بات کرتے ہیں, خاص طور پہ جہاں پیپلز پارٹی کے 18 سالوں سے حکومت ہے, بڑی کڑی تنقید کی جاتی ہے 18 سالوں کی حکومت پہ. اب جو صورتحال ہے یہ ہر روز بد سے بدتر کیوں ہوتی جا رہی ہے؟ کیا وجہ ہے کہ سندھ حکومت جو ہے وہ چیلنجز سے نبٹ نہیں پا رہی؟ کن مسائل کا سامنا ہے, کیا رکاوٹیں ہیں آخر مسائل کے حل کے لیے؟ بہت شکریہ, آپ نے مجھ سے یہ سوال پوچھا. ایک بات سمجھنے کے لیے بڑی ضروری ہے کہ پاکستان میں جو صورتحال چل رہی ہے اوور آل, آپ کو پتہ, جس طرح آپ نے کہا سیلاب کے حوالے سے تو چیزیں سب کے سامنے ہیں, وہ آبویس ہے, ایک ڈیزاسٹر ہے جو کہ سب کو نظر بھی آ رہا ہے, اور اس پہ جو کام ہو رہا ہے وہ بھی سب کو نظر آ رہا ہے. سندھ حکومت نے ہمیشہ غریبوں کے لیے بہت کام کیا ہے, اور ابھی بھی آپ کو پتہ ہے کہ جو پچھلی دفعہ ایک سیلاب کی تباہ کاریاں آئی تھیں, اور جو لوگ جو بے گھر ہوئے تھے, اب تک ان کے گھر کئی لاکھ جو لوگ ہیں ان کے گھر بنا کے ان کو دیے گئے ہیں. اس کے علاوہ اور بھی سہولیات ان کو فراہم کی گئی ہیں. انشاءاللہ اب بھی جو سندھ حکومت کام کر سکتی ہے وہ انشاءاللہ وہ کرے گی, اور لوگوں کو وہ نظر بھی آئے گا. بات یہ ہے کہ ہم اگر بات کرتے ہیں پنجاب کے حوالے سے, بعض اوقات ہم اس کو کمپیئر کرتے ہیں کراچی کو اور پنجاب کو اور سندھ کو کمپیئر کرتے ہیں, تو اس میں ہم یہ بھول جاتے ہیں کہ جو سارا دار و مدار ہوتا ہے وہ بجٹ سے ہوتا ہے. آپ کا وفاق جو ہے وہ آپ کو پتہ ہے ایک بہت بڑا حصہ پنجاب پہ انویسٹ کرتا ہے. وہ انویسٹ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس کے ریٹرن میں ان کو وہاں سے ایک بھاری اکثریت میں ووٹ بھی ملتا ہے, اور ان کی حکومت بھی آتی ہے, اور وفاق بھی ان کے پاس آتا ہے. وہ جو ان کو صوبہ سندھ کو دینا چاہیے, جو صوبہ سندھ کا حق بنتا ہے, وہ چیزیں صوبہ سندھ کو نہیں دی جاتی ہیں. جو فوکس کیا جا رہا ہے بہت اچھی بات ہے, میں بڑا اپریشیٹ کرتی ہوں. مریم نواز ہیں, وہ جو ایفرٹس کر رہی ہیں, سب ہمیں نظر آ رہا ہے, اچھا لگتا ہے. اور ہم یہ سوچتے ہیں کراچی میں رہ کے کہ یہ جو چیزیں لاہور کے لیے ہو رہی ہیں, پنجاب کے لیے ہو رہی ہیں, وہ سندھ میں کب ہوں گی. اچھا, جو حکومت سندھ کے پاس فنڈ موجود ہیں, حتی الامکان وہ جو کر سکتی ہے, میں سمجھتی ہوں کہ سب چاروں صوبوں میں اگر آپ کمپیئر کریں تو سندھ حکومت میں آپ کو بہت ساری ایسی فیسلٹیز نظر آئیں گی, ہاسپٹلس کے حوالے سے بھی, آفیسوں کے حوالے سے بھی, کہ جو کہ جی لیلا صاحبہ بالکل. اچھا ٹھیک ہے, لیکن لیلا صاحبہ آپ کی رہائش کہاں ہے؟ کبھی آپ یونیورسٹی روڈ یا گلشن کی سائٹ پہ آئی ہیں آپ؟ جی بالکل آئی ہوں, ویسے میرے ڈی ایچ اے فیز 4 میں میری رہائش ہے. اور میں تو آپ کی تو رہائشی کلفٹن میں ڈی ایچ اے میں, تو آپ سے کیا بات کریں؟ آپ کے لیاقت آباد کے برج کی بات کریں, انڈر پاس کی بات کریں, اورنگی کورنگی میں جو صورتحال ہے اس کی بات کریں, یا یونیورسٹی روڈ پہ آج کی تاریخ. میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو یونیورسٹی روڈ کا ہے, اردو یونیورسٹی کے بالکل سامنے
जो एरिया बैतुल मुकर्रम मस्जिद का नाम आपने सुना होगा अगर, उसके सामने शायद आपको यकीन ना आए कि घुटनों तक पानी वहां पे जमा है। ब्रिज पर चढ़ने से पहले पहले जो सूरत हाल है, 1 हफ्ते जायद हो चुका है। 66 इंच कुतर की पाइपलाइन डैमेज हुई हुई है जिसमें गटर का पानी मिला हुआ है और तबाहकुन है वहां पे सूरत हाल, लेकिन वहां कोई काम होता नजर नहीं आ रहा। शिकायतें कर करके, कंप्लेंट्स दर्ज करवा करवा के वहां के लोग तो खैर थक ही चुके हैं। हम ये मसला उठा उठा के थक गए, आप यकीन करें। देखते, मैंने अभी खुद पिछले कोई मेरे ख्याल में 15 या 20 दिन पहले की बात है, बैतुल मुकर्रम की बैक साइड पे यूसी है 27 की, पहले पता नहीं उसका नहीं यूसी नाम मैं भूल गई हूँ, वहाँ इसी तरह का एक मैटर था, वो मैंने खुद खड़े होके वहाँ पर काम करवाया था। हमारे वहाँ के वाइस चेयरमैन। मैम आप कहाँ हैं, आप आए ना, फिर काम करवाए ना, आप देखें ना लोग। देखें मेरी बात सुने, मैं आपको थोड़ा ये बताना चाहती हूँ और आवाम को भी पता होना चाहिए कि जो कराची में जितने भी प्रोजेक्ट हैं वो सारे के सारे सिंध गवर्नमेंट के, ये केएमसी के नहीं होते हैं। अच्छा। उसमें बहुत सारे प्रोजेक्ट वफाक के भी होते हैं। ठीक है लैला साहिबा, मैं प्रोजेक्ट की बात नहीं कर रही हूँ, मैं प्रोजेक्ट की बात नहीं कर रही लैला साहिबा, मैं उस डैमेज की बात कर रही हूँ जो कि पाइपलाइन डैमेज हुई है, उसकी रिपेयरिंग की बात कर रही हूँ। क्या वहां पर कोई डी वाटरिंग पंप नहीं लगाया जा सकता? क्या वहां से पानी निकालने के लिए 1 हफ्ता हो गया मैडम, 1 हफ्ता। अभी हमने खुद नीपा चौरंगी जैसे एरियाज, उसमें आपको पता है थोड़ा सा डेप्थ होती है, बहुत सारे एरियाज में पानी जमा होता है, हमने उसको वहां से साफ करवाया है। और बहुत सारे जो एरियाज हैं जहां पर दूसरी जैसे जमात के चेयरमैन हैं या एमक्यूएम के चेयरमैन हैं, ये जो एरिया आप मुझे बता रही हैं, अच्छा। जैसे एमक्यूएम के जाहिद मंसूरी साहब बैठे हुए हैं, मेरे लिए काबिल एहतराम है, बड़ी रिस्पेक्ट करती हूँ, मेरे बहुत कुछ सीखा है इनसे। आप ये देखें यहाँ पर जो एमपीए है ना, वो एमक्यूएम के हैं, ठीक है ना। अच्छा। अब आप ये बताइए कि एक रूल होता है कि जो फंड होते हैं सिंध गवर्नमेंट के, वो वहाँ के इलाके के जो एमपी एमएनए से उनको दिए जाते हैं। ठीक है। वफाक जो है एमक्यूएम को तो बड़ा सपोर्ट कर रहा होता है और वफाक के लिए एमक्यूएम बहुत बात कर रही होती है। ये सवाल तो ये जो एरिया है इसके हिसाब से जाहिद मंसूरी से बनता है। तो चले जाहिद मंसूरी साहब है ना बैठे, हाथ कंगन को आरसी क्या यहाँ बैठे है ना, उनसे पूछ लेते हैं, इसमें कौन सी ऐसी बात है। लैला साहब पूछते हैं ना, जाहिद साहब बताएं ना, इन्होंने की काफी आपने सुन ली ना सारी बात है, अब जवाब दें, आप बताएं। मैं जवाब दे रहा हूँ। जी जी, काफी इनमें जो बातें मुबालगा पे मुबनी है। देखिए इनको 22,000 मिले एनएफसी वार्ड की मद में, 2008 से लेकर 2024-25 तक इनको मिले 22,000 अरब रुपए। इसका उन्होंने वज़ीर आला सिंध ने खुद एडमिट भी किया कि हमें 22,000 अरब मिले और कहाँ खर्च किए ये नहीं पता। और दूसरी बात ये है कि रोटी कपड़ा मकान जो है ना, इनका जो है रोटी कपड़ा कच्चा मकान है, जो मकान दिए गए ना उस पर आप देखेंगे छत जो घास फूस की छत होगी। लैला साहब मैं बिल्कुल आपको टाइम दूंगी, जाहिद साहब की बात मुकम्मल हो जाए। जी जाहिद। अच्छा एक मैं आपको हैरान बात बताऊं, अभी इनकी रिपोर्ट आई ऑडिट रिपोर्ट सिंध हुकूमत की कि सिंध कराची वाटर एंड सीवरेज बोर्ड ने, कॉर्पोरेशन ने 2023-24 में एक पाइप भी खर्च नहीं की सीवरेज के काम के ऊपर। अच्छा, यानी कि आपकी हैरत होगी कि कराची वाटर सीवरेज कॉर्पोरेशन है ना, एक पाई खर्च नहीं की किसके ऊपर, सेवरेज के ऊपर। देखिए आवाम तो ये कहती है, जाहिद साहब आप सिर्फ 2024-25 की क्या बात कर रहे हैं, आवाम तो ये कहती है कि कराची पे तो कभी कोई पैसा खर्च हुआ ही नहीं है, यहाँ पे कोई काम मुकम्मल हुआ नहीं है। आप कोई भी प्रोजेक्ट उठा के देखिए। मैं जवाब दे दूं। अब देखें पीपल्स पार्टी की हुकूमत ने आज तक हमारे किसी भी एमपीए को फंड नहीं दिया, ठीक है। हमारे पास अभी हमने वफाक से बात की, वो 20 अरब रुपए हमें दे रहे हैं काम करने के लिए, ठीक है। अच्छा। मुस्तफा अपना क्या कहते हैं, अपना मुर्तजा आपने परसों क्या बात बोली, प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद सुनी हो ना सुनी हो, उसने काम इनको काम नहीं करने देंगे। नहीं मैंने बिल्कुल सुनी, उन्होंने कहा है कि भाई तनकीद करने वालों को मैं जवाब दूंगा। जी जी, उन्होंने कहा 20 अरब रुपए आ रहे हैं, तो मैं इस पर काम नहीं करने दूंगा इनको, जब काम करवाने केएमसी से करवाएं, यानी कि पहले केएमसी को भत्ता दें, उसके केएमसी भत्ता देने के बाद जो है ना फिर आगे काम करवाएं। अब देखें एमपी को फंड नहीं मिल रहा, हमने एमके में बड़ी मुश्किल से 20 अरब रुपए लेके फंड लेके आ रही है। अभी मुर्तजा साहब ने क्या कहा कि 27 अरब रुपए दी जमात इस्लामी को, 28 अरब रुपए मेरे पास पड़े हुए हैं, ठीक है, और 20 अरब रुपए एमके लेके आ रही है, ठीक है। हमने बात एडमिट की, गवर्नर साहब ने बात की, हम सब ने बात करी, प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 20 अरब रुपए लेके आ रहा है, ठीक है। हम तो ये कह रहे हैं, लेकिन मुर्तजा परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस की ऑन रिकॉर्ड की उन्होंने कि हम एमक्यूएम का काम नहीं करने, वहां पे टैंक बना रहे थे हम लोग बल्दी टाउन में, वहाँ के आवाम के पानी के लिए, क्योंकि पहले हुआ कि पहले वहाँ की हब कैनाल बह गई 12 की, सही है, तो यानी 6 दिन में बह गई। बिलावल साहब ने इफ्तिताह किया। अच्छा मजीद बात देखें, उसमें जो हब कैनाल का इफ्तिताह कर रहे थे, उन्होंने कहा 100 MGD पानी आएगा,
ٹھیک ہے, اور 65 MGD الگ مل رہا پانی. منصوری صاحب ساری باتوں کو چھوڑ دیں, مجھے صرف وہ بتا دیں کہ 66 انچ کی پائپ لائن جہاں پہ ٹوٹی ہے وہاں آپ کا کوئی ہے عمل دخل, آپ کا حلقہ ہے وہاں پہ ایم کے ایم کا ایم کے ایم پی, لیکن ہمارے پاس کوئی نہ فنڈ ہے نہ اختیارات ہیں. ابھی میں نے آپ کو بتا ہمارے پاس پیسے آ رہے ہیں تو ہم وہ لگائیں گے نا, لیکن کہ مرتضی وہاب صاحب جو ہے نا وہ تو تب تک وہ پائپ لائن ٹوٹی رہے گی. اب اچھا یہ کام کس کا ہے, دیکھیں میں بتاؤں, مرتضی وہاب صاحب جو ہے واٹر بورڈ کے چیئرمین بھی ہیں. اچھا ان کی ذمہ داری واٹر بورڈ کی کہ اس کو ریکٹیفائی کرے. ابھی جتنی بھی لائنیں ٹوٹی نا, ابھی ایک ہب ڈیم پہ بھی لائن ٹوٹی ہے 66 انچ کی, وہ بھی پانی منقطع ہو گیا اس کا بلدیہ کا اور اس کا اپنا. سلیم صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے, خاموشی سے سب کچھ سنتے رہیں گے. کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو ہے نا, میں پوائنٹ لے لوں, جتنا کہنا چاہ رہا ہوں یہ سب جو یہ ٹاؤن جو جماعت اسلامی کے پاس ہے, اور جو چیئرمین ہے وہاں پہ جو یہ اپنا جہاں پہ یہ ٹوٹا ہے وہ چیئرمین پیپلز پارٹی کا اپنا یہ کیا کہتے ہیں اپنا یہ علاقے کا ڈالمیا, اس کا جو چیئرمین ہے پیپلز پارٹی کا ہے. اچھا سلیم صاحب سے بات کر لیتے ہیں نا. سلیم صاحب بولنا چاہیں گے کچھ, آپ نے بھی تو 3.5 سال حکومت کی ہے, کراچی کی طرف تو خیر آپ نے بھی نہیں دیکھا, لیکن پھر بھی میں چاہوں گی کہ کچھ آپ اس پہ ضرور فرمائیں. دیکھیے کراچی پہ نہیں دیکھا یہ تو آپ کا الزام ہے. اچھا میرا الزام نہیں ہے, اربوں روپے جو ہے یہ تو عوام کہتی. دیکھیں ہم اینکر کچھ نہیں بولتا, یہ عوام کے سوال ہوتے ہیں جو ہم آپ لوگوں کے سامنے رکھتے ہیں. جی اربوں روپے کا بجٹ جو ہے ایم این ایس سے کو دیا گیا تھا. اب ایم این ایس نے کہاں خرچ کیا, اس میں پی ٹی آئی کے ایم این ایس بھی تھے اور ایم کیو ایم کے ایم این ایس بھی تھے. تو میرے خیال سے تمام ایم کیو ایم تو آپ کے ساتھ ہی تھی حکومت میں وہی عرض کر رہا ہوں. میرے خیال سے ایک پروگرام اب ان کی باری, میرے خیال سے ایک پروگرام آپ کریں جس میں سارے ایم این ایس کو یہاں پہ بلائیں, ٹھیک ہے, ان کو بٹھائیں یہاں پہ, ان سے پوچھیں بھئی آپ کو کتنا فنڈ ملا اور آپ نے کہاں پہ لگایا ہے, کتنا لگایا, تاکہ حقیقت عوام کے سامنے آئے. تو یہ تو گورنمنٹ کے پاس ریکارڈ ہوگا نا, یہ تو آن ریکارڈ ساری چیزیں ہمیں بتانے کی کیا ضرورت. گورنمنٹ کے پاس ہوگا, مگر آج تک کبھی گورنمنٹ کا ریکارڈ آپ کو دیا گیا ہے؟ مجھے بتائیں نا, ابھی چیئرمین ٹاؤن چیئرمین کا کتنا بجٹ ہے آپ کو پتا ہے؟ مجھے پتا ہے کہ ٹاؤن چیئرمین کو کتنے ارب مل رہے ہیں سالانہ ترقیاتی فنڈ کے, نہیں پتا ہے. میئر کو کتنے ارب دیے جا رہے ہیں سالانہ ترقیاتی فنڈ کے. سی ایم صاحب کے البتہ معلوم پڑی ہے جو اسمبلی میں تقریر کی تھی ایم کیو ایم کے ایک ایم پی اے صاحب نے کہ 1141 ارب روپے صرف ایک سی ایم صاحب کے ہاتھ کے اندر ہیں, وزیر اعلیٰ صاحب کے ایک ہاتھ میں. تو چاہے تو آپ کو پتہ ہے اس سے کراچی پورا سندھ کا نقشہ تبدیل ہو سکتا ہے اگر ایماندارانہ طریقے سے خرچ کیے جائیں, جبکہ جس کی کوئی امید ہی نہیں ہے. ایماندار طریقے سے کیا آدھے بھی خرچ نہیں ہو رہے, آدھے کے آدھے بھی خرچ ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے. یہ نہیں پتا ہوتا کہ کس چیئرمین کو کتنا پیسہ دیا گیا, کتنا فنڈ گیا. کوئی ہونا یہ چاہیے کہ جیسے کہ ایم پی کہیں آفس میں ہے تو ایم پی کے آفس کے اندر میں پوری شیٹ ہونی چاہیے, ریکارڈ ہونا چاہیے, اتنا فنڈ دیا گیا اس کا یہ لیلا صاحبہ سے پوچھتے ہیں, ٹاؤن چیئرمین سب لسٹ ہونی چاہیے کہ ہم نے سالانہ اتنا مل رہا, ہم نے یہاں پہ خرچ کیا, تاکہ عوام کو بھی معلوم پڑے کہ بھئی ان کو جو مل رہا ہے وہ کہاں جا رہا ہے, کدھر جا رہا ہے. اور جو یہ کرپشن کا سسٹم کیا گیا ہے یہ انہوں نے بنایا ہوا ہے مشترکہ سسٹم کے, اتنا پرسنٹ اس کا, اتنا پرسنٹ اس کا, اتنا پرسنٹ اس کا. تو آپ بتائیں اس کے بعد جو 30-35% بھی سے بھی کم بچتا ہے وہ عوام کے اوپر لگتا ہے, وہ بھی تھوک پٹی لگ جاتا ہے, وہ بھی کام پراپر نہیں ہوتا. اچھا لیلا پروین صاحبہ, پہلی بارش آتی ہے بہ جاتا ہے. جی لیلا پروین صاحبہ آپ کیا کہنا چاہ رہی تھی, پہلے تو آپ وہ بات کیجئے. یہ بات کرنا چاہ رہی تھی کہ اگر زاہد منصوری صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ انہوں نے لوگوں کے ووٹ سے ان کے جو ایم پی ہیں میں نے جو بھی آئے ہیں اور وفاق کے ساتھ ان کا اتحاد ہے اور اس کے باوجود ان کو فنڈ نہیں مل رہا, تو پھر تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کو ریزائن دے دینا چاہیے. نہیں میں تو کہا فنڈ ملا, میں 20 ارب روپے ہم نے کہا ہے ہم تو لگائیں گے, لیکن مرتضی وہاب نے کہا میں لگنے نہیں دوں گا, مرتضی وہاب نے پریس کانفرنس کی اس پہ کہا میں لگنے نہیں دوں گا. اچھا جب تک مجھے نہیں انہوں نے اس طرح نہیں کہا, دیکھیں یہ بالکل غلط بیانی ہے زاہد بھائی. یہ پریس کانفرنس آن ریکارڈ ہے, میرے پاس موبائل بھی موجود ہے. وہی بات ہے نا کہ آپ سیاق اور سباق سے جب ہٹ کے بات کریں گے پوری آپ ڈیٹیل بتائیں نا. ہاں موبائل میں, میرے پاس موبائل پہ پوری. زاہد صاحب ان کو بات کر لینے دیں, آپ نے اپنی بات کر لی, اب وہ مغل بولی نا. میں دیکھیں بلدیاتی نظام کو آپ کراس کر کے یا اس کو مائنس کر کے کوئی کام کر سکتے ہیں. آپ یہ بتائیں ایم پی ایم این ایس کو چاہیے کہ وہ جو اپنا سیٹ اپ بتائیں. گلشن اقبال ٹاؤن کی انہوں نے بات کی کہ یہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان سے ہی پوچھے, گلشن اقبال ٹاؤن کے جو چیئرمین ہیں ڈاکٹر فواد, ان کا کس پارٹی سے تعلق ہے؟ دوسری بات گلشن ٹاؤن کے ناظرین جماعت اسلامی کے اور ڈالمیا کے جو چیئرمین ہیں پیپلز پارٹی کے, یہ میں نے کہا. ٹھیک ہے جی, اور پیپلز پارٹی. اب ان دونوں کے دیکھیں مین جو ذمہ دار ہے اس ایریا کے یہ دو بنتے ہیں. ڈاکٹر فواد تو پی ٹی آئی سے ہیں آئی تھنک.
डॉक्टर फवाद इनको पता नहीं है, असल रिजवान साहब होते हैं, रिजवान साहब है चेयरमैन, रिजवान अब्दुल समी साहब, जी जी वो चेयरमैन है, यूसी की बात नहीं, टाउन की वो बात तो है। जमात से अच्छा, जमात साहब है, लेकिन जो डालमी यूसी चेयरमैन है ना वो पीपल्स पार्टी। लेकिन गुलशन के जो डालमिया की चेयरमैन बात है नहीं कर रहे डॉक्टर फवाद जो हैं वो तो पीटीआई से उनका ताल्लुक है, पीटीआई से ताल्लुक है। मेरे ख्याल से अच्छा अच्छा। मेरी बात सुनो, मैं अब आगे डिटेल थोड़ा मैं बताना चाह रही थी। देखिए वहाँ पर पीपल्स पार्टी के टाउन चेयरमैन नहीं है, नंबर 1। एमपी जो है ना वो एमक्यूएम के है, नंबर 2। और नंबर 3 जो सबसे अहम बात है, मैं इनसे ये पूछना चाह रही हूँ कि पीपल्स पार्टी की जो बल्दियाती हुकूमत है उसको आए हुए अभी 2.5 से 3 साल होने वाले 5 साल हो गए, 2.5 साल एडमिनिस्ट्रेटर रहेंगे, 2.5 साल एडमिनिस्ट्रेटर, 2.5 साल मेयरशिप, 5 साल। सर जी आप उनको बात कर लेने दें, फिर आपको टाइम दूंगी ना, मैं आपको बार बार बोल रही हूँ आप मैं उनकी उन्हें, इन्फॉर्मेशन बता रहा हूँ। सर उनकी इन्फॉर्मेशन को आप काउंटर करें ना, जब वो बात तो मुकम्मल कर लें। जी जी मुझे बोले लैला परवीन साहबा, आप मुकम्मल करें अपनी बात को ताकि मैं इनसे कमेंट करूं। उससे पहले एमक्यूएम कितने साल इस कराची पे हुकूमत करती रही है, उसका जवाब दें। लैला साहबा एमक्यूएम ने काम किया है, मुस्तफा कमाल के दौर में वो सबको नजर आया है, इसको हम दौर में काम नहीं हुआ, सॉरी। अच्छा। परवेज मुशर्रफ ने काम करवाए थे। और देखिए वो कोई भी हो, अब इस तरह तो देखिए नाम तो मेयर का ही आएगा ना। देखिए अच्छा चले, उसके बाद भी तो फिर उन्होंने काम करना था, सिर्फ वो 2-4 पुल और फिर आपने वसीम अख्तर साहब के हाथ पांव, वो कहते थे मेरे हाथ पांव बंधे हुए हैं। नहीं मतलब मुझे एक बात बताएं, जब हाथ पांव बंधे हैं, आपके पास इख्तियारात नहीं है, तो आप फिर आते क्यों हैं? यानी कि आप लोगों में खुद इतना, अब अवाम, एक मिसाल है, मैं एक वोटर हूँ, मैं जाहिद मंसूरी को वोट दे रही हूँ, मैं अवाम हूँ, और जाहिद मंसूरी मुझे कहते हैं कि जी मैं कुछ कर नहीं सकता, तो मैं इनको वोट क्यों दूं? ठीक मैं है, क्यों वोट दूं? मैं उसको वोट क्यों ना दूं जो मैं, जिसको मैं पकड़ सकूं, जिसके मैं घर जाके खड़ी हो जाऊं, बोलूं कि ठीक है जी तुम जो आप जो है हमने आपको वोट दिया है, अब आप ये काम करवाओ। वो मुझे ये नहीं कह सकता कि सिंध हुकूमत। अच्छा लैला साहबा एक आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगी, छोटा सा सवाल करना चाहूंगी आपसे कि मुर्तजा वहाब साहब ने बड़े पार्कों के इफ्तिताह किए, सफारी पार्क में भी वो काफी उन्होंने काम करवाया, लेकिन वो पार्क जिन सड़कों पर मौजूद हैं या वो मसाजिद जो उन सड़कों पर मौजूद है, ना वहाँ का सेवरेज सही है, ना वहाँ पानी की लाइन, तो मतलब वो क्यों नहीं काम करवा पाए? वो भी तो मेयर है ना। सबसे बड़ी बदकिस्मती हमारी ये है कि हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर, जो हमारी रोड्स बनते भी है ना, आपको पता है कि कुछ दिन के बाद वो तबाह हो जाती हैं, क्योंकि हमारी जो प्लानिंग है ना, वो जो पहले से हुई हुई है वो इतनी नाकारा है, नाकिस है कि कोई नई चीज बनती भी है तो तबाह हो जाती है। अब हमने इस पे काम करना शुरू किया है। मुर्तजा वहाब ने कुछ दिन पहले ही प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया है कि अब कराची की जो मेन सड़कें हैं, मेरे ख्याल में 60+ होंगी, उस पर अब काम किया जाएगा इंशाल्लाह। आइंदा आने वाले वक्तों में ये शिकायत भी आवाम की दूर हो जाएगी, क्योंकि आवाम की सबसे बड़ी शिकायत यही है कि हमारी जो सड़कें उनकी हालत बहुत बुरी है। तो हम जो इंशाल्लाह आइंदा आने वाले कुछ दिनों में आप देखेंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इन सड़कों को एक नए तरीके से बनाएगी। लैला परवीन साहिबा बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ये इन्फॉर्मेशन दी कि आने वाले दिनों में हम एक नया कराची देखेंगे या नया सिंध देखेंगे। ये जुमला हम 18 सालों से सुन रहे हैं लैला परवीन साहिबा, और बहुत शुक्रिया कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, कुछ पेटेंट जुमले हैं जो हम हर सियासी जमात के ज़बान से सुनते हैं, उनके सियासी रहनुमाओं के ज़बान से सुनते हैं, लेकिन उसका असर जो है वो अब कहीं पे दिखता नज़र नहीं आ रहा। गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा, लेकिन वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे और बात कर रहे हैं हम सियासी माहौल की। क्या मसाइल हैं शहर कायद के, ये तो हम अक्सर उठाते ही रहते हैं। अब जो एक सैलाबी कैफियत है, सिंध दरियाए सिंध में सैलाबी पानी अब अपनी हदों को छू रहा है और तमाम डैम भर चुके हैं और फिर एक नया स्पेल भी तैयार बैठा हुआ है। क्या सूरत हाल है, इस पर भी ज़रूर बात करेंगे। सलीम सचवानी साहब, सियासी माहौल पे थोड़ी सी बात करेंगे। सियासी माहौल अब कुछ हमें दर्जा हरारत जो है हमेशा की तरह कभी बढ़ जाता है, कभी कम हो जाता है। पीटीआई का क्या रवैया क्या है, एक क्या किरदार क्या अदा कर रही है पीटीआई सियासत में? कभी इनके इस्तीफों के मामलात सामने आ जाते हैं, कभी कमेटियों के मामलात सामने आ जाते हैं, कभी अंदरूनी इख्तलाफात के मामलात सामने आ जाते हैं। तो कहीं स्टेबिलिटी है आपकी पार्टी में? जी, हमारी पार्टी पाकिस्तान के 22 करोड़ आवाम के साथ में स्टेबल है। अच्छा। और हमारा लीडर इमरान खान है। बाकी जो अगर आपको इस्तीफों का जहाँ तक ताल्लुक है, तो अगर जिस तरीके से 9 मई के झूठे केसेस के अंदर में
لوگوں کو نااہل کر کے ہمیں اپوزیشن سے ہٹانے کی سازش کی گئی ہے، اور خان صاحب نے واضح طور پہ کہا تھا کہ جو میرے بیانیے کے ساتھ کھڑا نہیں ہو سکتا وہ ریزائن کرے. تو اس وجہ سے بہت سے نے جو اپنے خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتے تھے ان میں سے کچھ نے ریزائن کیا. تو اٹس ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن آپ کے جو قائد ہیں، آپ کے جو بانی ہیں، انہوں نے ہی تو کہا ہے کہ استعفے دے دیں. سر وہ کمیٹیوں سے استعفے دینے کا بولا ہے اور دے رہے ہیں لوگ. 100% دے رہے ہیں. اچھا. اس کے علاوہ جو آپ بتا رہی تھی کہ کچھ ایم این ایز نے ریزائن کیا، تو میں وہ کہہ رہا ہوں جو خان صاحب نے کہا تھا کہ جو بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتا ہے، جو بھی ایم این ایز، جو بھی ایم پی اے، جو بھی عہدیدار جو خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ نہیں چل سکتا، جو کہ خان صاحب کا بیانیہ پاکستان کی عوام کا بیانیہ ہے، ان کا ذاتی بیانیہ نہیں ہے. پاکستان کی عوام کا حق مارا گیا ہے، پاکستان کے عوام کے حق کے اوپر ڈاکہ ڈالا گیا ہے. فارم 47 کا تاریخی رزلٹ بنایا گیا جو کہ آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا ہے. آپ کو پتہ آئین کے اندر میں جو ہے الیکشن چوری کرنا آرٹیکل 6 کے زمرے میں آتا ہے. تو یہ جن لوگوں نے کیا ان کے اوپر آرٹیکل 6 لگتا ہے. اصولاً جب بھی قانون کی حکمرانی آئی تو آپ دیکھیں گے یہ سب قانون کے دائرے کے اندر میں قانون کے کٹہرے میں کھڑے ہوں گے انشاءاللہ. اچھا ایک جگہ اب دیکھیں جو بیانات کا سلسلہ ہے، آپ کی پارٹی کے مختلف رہنماؤں کے جو بیانات آتے ہیں بڑا ان میں اختلاف بھی فیل ہوتا ہے، مختلف بیانات سامنے آ جاتے ہیں. علیمہ صاحبہ نے بھی بیان دیا کہ جو میرے بھائی کہیں گے وہی درست ہوگا. ٹھیک ہے. تو آپ کی پارٹی کے جو دیگر رہنما ہیں ان کے بیانات میں کیوں اختلاف آتا ہے؟ ان میں کیوں اب آپ امین گنڈا پور صاحب جو ہیں ان کے آپ دیکھیں بیانات، مطلب یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بنیاد کے ساتھ ہیں، آپ کے روٹ لیول سے آپ لوگوں کے ساتھ ہیں. کیا ایسی وجوہات ہیں؟ دیکھیں خان صاحب نے ایک کلیئر آپشن دے دیا ہے. میں نے پھر دوبارہ وہی بات ریپیٹ کروں گا، چاہے علی امین گنڈا کہ پور جو چل سکتا ہے وہ چلے، جو نہیں چل سکتا وہ سائیڈ ہو جائے. گنڈا پور ہو یا کوئی کو، اگر خان صاحب کے بیانے پہ نہیں چل سکتا ہے تو اس کے لیے دروازہ کھلا، وہ پی ٹی اے سے آؤٹ ہو جائے. اچھا. تو یہ تو خان صاحب کا کھلا آپشن ہے. انہوں نے کوئی کسی کے ساتھ زبردستی نہیں کی ہوئی کہ ہمارے ساتھ بیٹھو، کیونکہ خان صاحب کی آواز جو ہے وہ عوام کی آواز ہے. اچھا. اور عوام جو چاہتی ہے وہ ملک میں انصاف چاہتی ہے. عوام جو چاہتی ہے کرپشن کا خاتمہ چاہتی ہے. عوام چاہتی ہے کہ ان کے بچوں کو تعلیم ملے. عوام چاہتی ہے کہ جو 12 کروڑ لوگ غربت کی لکیر کے نیچے چلے گئے ہیں وہ غربت کی لکیر سے باہر ہیں. عوام کے مسائل حل ہوں. عوام جو ہے وہ یہ جس طریقے سے لٹ رہی ہیں پاکستان کی معدنیات، اور جس طریقے سے فارم 47 نے امریکہ اور دیگر ممالک سے معاہدے کرنے کے لیے بھاگ رہے ہیں، ان کو کوئی حق نہیں پہنچتا کہ وہ ایگریمنٹ کرے فارم 47 کی جعلی حکومت. ان کو کوئی اختیار نہیں ہے اس کے وہ عوام کے جو چیزیں ہیں وہ برائے فروخت پہ لگائیں اور بیچیں، مگر بک رہی ہیں اور بیچ رہے ہیں. ابھی آپ نہیں سمجھتے کہ کتنا کام کیا ہے وزیر اعظم صاحب، مختلف دورے کر رہے ہیں، سی ایم پنجاب دورے کر رہی ہیں، بلاول بھٹو صاحب نے بڑے دورے کیے ہیں پاکستان کا امیج انٹرنیشنل لیول پہ اچھا کرنے کے لیے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان میں مثبت اثرات مرتب ہوں گے؟ اچھا کرنے کا جہاں تک تعلق ہے، ابھی آپ کے سامنے کی بات ہے جی کہ یہ جو کرکٹ کے اندر میں جو ہوا تو میچ ایک تو فرسٹ 2 باتیں ہوئی. ایک چھوٹی بات ہوئی کہ میچ ریفری نے کہا آپ ہاتھ نہیں ملاؤ گے، ٹھیک ہے، مگر اس سے کئی گنا بڑی بات ہوئی کیا کہ انڈین ٹیم کا کیپٹن ادھر بیٹھ کے آپریشن کے دہشت گردی کی اور پاکستان کے خلاف باتیں کر رہا ہے کہ پاکستان دہشت گردی میں انوالو ہے، پاکستان کے لوگ اس میں انوالو ہیں. ارے آپ کرکٹ کھیلنے آئے ہو یا آپ سیاست کرنے آئے ہو؟ آپ بتائیں جب اس کے اوپر کسی نے بیان نہیں کیا، اس کے اوپر کسی نے ایکشن لینے کا نہیں کہا کہ اس نے سیاسی باتیں کرکٹ کے پلیٹ فارم کیوں یوز کیا؟ ایکشن لیا گیا، بیانات بھی آئے. سلیم صاحب ابھی تک کسی محسن نقوی نے کوئی ایک لفظ نہیں کہا کہ انڈین کیپٹن نے یہ کیسے کہا. ایک لفظ اس کے منہ سے نہیں نکلا محسن نقوی کے. وہ میچ ریفری کے لیے ضرور کہا ہے کہ وہ معافی مانگ لی ہے نا. میچ ریفری کے کیا اوقات ہے؟ انڈین ٹیم کا کیپٹن کھڑے رہے کہ ہمارے اوپر الزامات لگا رہا اور یہاں سے کسی کو جواب دینے کی توفیق نہیں ہے. ہماری انٹرنیشنل طور پہ تو انہوں نے یہ حال کیا. پاکستان کا ہم جواب پہلے دے چکے ہیں. نہیں دیا، کوئی نہیں دیا. پاکستان کا پاسپورٹ لاسٹ 5 نمبر میں آ رہا ہے. پاکستان کا پاسپورٹ لاسٹ 5 نمبر میں آ رہا ہے. انٹرنیشنلی ہماری یہ عزت ہو رہی ہے. یہ خالی پیلی عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں میک اپ کر کے اور لوگوں میں جا کے ٹک ٹاک بنا کے عوام کو بیوقوف بنا رہے ہیں. ہم نے 20 لاکھ گھر بنا دیا، ہم نے یہ کر دیا، ہم نے وہ کر دیا. علی پور اور جلال پور میں آپ جا کے لوگوں کی حالت دیکھیں، آپ پریشان ہو جائیں گی کہ میں کدھر آ گئی ہوں. آخر یہ سلسلہ جو ہے وہ ختم ہونا چاہیے. پاکستانی عوام کو، پاکستانی عوام کو انٹرنیشنل مافیا اور نیشنل مافیا
ٹھیک ہے، اپنی آخرت کی فکر کرے اور ملک کو چھوڑے، جان چھوڑے اس ملک چلیں کی۔ پاسپورٹ کی تو ہم بات کریں گے، یہ تو نیشنل ایشو ہے۔ ابھی تھوڑی سی اگر بات ہم کراچی کی جہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، جہاں پہ ہم رہ رہے ہیں، وہاں کی بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی۔ آپ کے بھی تو 3 ٹاؤن ہیں پی ٹی آئی کے، کوئی ٹاؤن آپ نے ماڈل ٹاؤن بنایا؟ دیکھیے ٹاؤن کوئی بھی ماڈل ٹاؤن نہیں بنا ہے پورے شہر کے اندر میں نے اب سے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، معلوم ہونا چاہیے پبلک کو کہ ہمارے ٹاؤن چیئرمین کو کیا مل رہا ہے اور وہ کیا لگا رہا ہے، اس کے علم میں ہونا چاہیے۔ کراچی کا عوام باشعور عوام ہے، وہ حساب لینا جانتے ہیں، مگر اگر حساب دیا جائے تو ہمارے چیئرمینس کا معلوم ہونا چاہیے، ہمارے میئرس کا معلوم ہونا چاہیے کہاں لگ رہے ہیں، کدھر جا رہے ہیں، ہمارے سی ایم کا معلوم ہونا چاہیے کہ اس کے پیسے کہاں جا رہے ہیں، کدھر لگ رہے ہیں۔ اور یہ جو انہوں نے یہ جو ایم پی کو یہی بجٹ مل رہا ہے، ایم این اے کو یہی بجٹ مل رہا ہے، سینیٹرز کو یہی بجٹ مل رہا ہے، بلدیات کو یہی بجٹ مل رہا ہے، یہ سب کس کام کے لیے؟ اسی کام کے لیے، اور کام کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے۔ مرتضیٰ وہاب صاحب کا ایک بیان، انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم اور جماعت کے لوگوں نے بڑے پیسے کھائے ہیں، یہ جو فنڈز چیئرمینس کی بات انہوں نے کی۔ آپ کے چیئرمینس پہ بھی کوئی ایلیگیشن لگا ہے، کوئی الزام تو نہیں لگ گیا؟ دیکھیں ہر کسی کو اپنے اعمال کا خود جواب دینا ہے۔ اچھا، اگر میرے کسی چیئرمین نے کچھ غلط کیا ہے تو اس کو خود جواب دینا، مجھے اس کا جواب نہیں دینا۔ اچھا چلے ٹھیک ہے۔ ہاں میں یہ ضرور کہوں گا، چاہے میرا چیئرمین ہو، چاہے ان کا چیئرمین ہو، یا چاہے کسی کا بھی چیئرمین غلط کرتا ہے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے، عوام کو عوام کا حق ملنا چاہیے، عوام کے پیسے عوام کے اوپر خرچ ہونے چاہیے، کسی کی جیبوں میں نہیں جانے بہت کچھ ہونا چاہیے۔ اور بہت لیلا پروین صاحبہ نے کہا کہ آنے والے وقتوں میں ہم شہر قائد کو ایک الگ یہ آنے والے وقت ابھی ختم نہیں ہوتے، یہ آتے ہی رہتے ہیں خالی۔ اور آپ یقین کریں کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے یہی بات کہی تھی اور ہم نے ایک نیا رنگ دیکھا کراچی کا، جہاں صرف گٹر بہہ رہے ہوتے ہیں، جہاں کوئی راستہ نہیں ہوتا، اور جہاں ٹینکرز کے نیچے عوام ایسے کچلے جا رہے ہیں کہ جس کو ڈمپر مافیا، مطلب ہم کسی بھی چیز کو اٹھا کے دیکھ لیں، مافیا ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ زاہد منصوری صاحب، آپ بڑی تائید کرتے ہیں ان چیزوں کی اور بڑی بات کرتے ہیں آپ اس پہ، آپ نے کوئی ٹاؤن بنایا ماڈل ٹاؤن کے؟ دیکھیں ہم تو اس میں بائیکاٹ کیا تھا نا الیکشن کا، ہمارا تو اس میں نہ کوئی چیئرمین ہے، نہ کوئی ٹاؤن چیئرمین ہے، نہ کسی بھی ہمارے ایم پی ایم این ہیں۔ اچھا، آپ نے بائیک آؤٹ کر کے میدان خالی چھوڑ دیا اور آپ سائڈ پہ؟ اس کی وجہ تھی نا، ہم نے دیکھا نا وسیم اختر بھائی مستقل کہتے رہے کہ ہمیں اختیارات نہیں دی جا رہے۔ اچھا اس کے بعد پھر ہم دیکھیں اس کے بعد کیا ہوا کہ جب یہ حلقہ بندی کر رہے تھے نا تو کیا کہتے پیپلز پارٹی والوں نے کہ اپنی جو یو سی بنا رہے وہ بنا 10 سے 15,000 کی آبادی کے اوپر، ٹھیک ہے، اور ہمارے جو یو سی بنا رہے تھے وہ بنا رہے 70-80,000 پہ، 70,000 پہ، 90,000 پہ ہماری یو سی بنا رہے تھے ایم کیو ایم کی، جو جہاں ایم کیو ایم کا ووٹ بینک تھا۔ ہم نے اس پہ نا کورٹ میں چلے گئے، ہم نے اس سے بات بھی کی، تو اس پہ جو ہے نا پھر وہ کورٹ میں ہم کیس جیت بھی گئے۔ کورٹ نے کہا بھائی ڈیلیمیٹیشن صحیح نہیں ہے، دوبارہ کریں، تو انہوں نے دوبارہ ڈیلیمیٹیشن کری، لیکن پھر وہی انہوں نے دوبارہ وہی حرکتیں کری، ٹھیک ہے۔ ہم نے پھر بائیکاٹ کیا، ہم نے کہا بھائی جب تک آپ نے ابھی 246 یو سی ہے، بعد میں حسین حکومت نے ہماری بات کو تسلیم کیا اور بعد میں 43 یو سیز اور بڑھائی انہوں نے، اب 296 یو سی کری انہوں نے پورے کراچی کی، لیکن وہی نوٹیشن آیا بعد میں، ٹھیک ہے، اگر اس وقت آ جاتا ہم الیکشن میں ٹھیک ہے۔ اور نمبر 2 بات میں بتاؤں، دیکھیں ابھی وقت اب کم رہ گیا، جلدی بتائیے۔ ابھی دیکھیں نا سیلاب آیا، پورے کراچی ڈوب گیا، اب وزیر اعلیٰ صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ جو اصل میں یہ ہے دیہی سندھ کے وزیر اعلیٰ، یہ شہری سندھ کے تو وزیر اعلیٰ ہے ہی نہیں۔ اچھا وہاں گئے، وہاں پہ کہ جو ہے نا یہ سادی ٹاؤن جو ہے نا وہ ڈوب گیا تھا، آپ نے دیکھا ہوگا، سادی ٹاؤن سے ملکہ آبادی پوری ڈوب گئی تھی، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ دریا کے اسکیم 33 ڈوب گیا تھا، دریا کے راستے میں بنا، ابھی بھی پانی بہ رہا ہے اسکیم 33۔ کیا فرمانے کہ دریا کے راستے بنا ہوا ہے، اگر بھائی دیکھیں اگر دریا کے راستے بنا ہوا ہے تو اس کی این او سی کس نے جاری کی، لیز کس نے جاری کی؟ قصور کس کا ہے؟ بہت اچھی بات کی آپ نے۔ بات تو یہ ہو گئی۔ زاہد منصوری صاحب ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہوں گی، نمبر 2 بات بتاؤں، ایک بات پوائنٹ لے لیں، اب دیکھیں اتنا بڑا ڈیزاسٹر ہوا نا پورے کراچی میں، کراچی کے لوگوں لاکھوں کروڑوں کا نقصان ہوا، اربوں کا نقصان ہوا، اردو بازار ڈوب گیا، جوڑے بازار ڈوب گئی، انہوں نے کوئی ریلیف پیکج کا اعلان نہیں کیا۔ وزیر اعلیٰ نے خود دورہ کیا تھا لیکن یہ نہیں کہا کہ نا میں یہ سڑک بنا دوں گا۔ مرتضیٰ وہاں مستقل کہتے تھے کہ بھائی 108 سڑکیں ہیں میرے پاس، اب 108 سڑکوں کا حال تو دیکھ لیں، یعنی کہ جو شارع فیصل کا بار بار کہتے ہیں نا ہم نے شارع فیصل بنایا، اب چلیں وہاں پہ کتنے گڑھے پڑے ہوئے ہیں، جو مین جو ناصر خان گوٹ کا پل ہے اس پہ سے گڑھے کی وجہ سے۔ زاہد منصوری صاحب آپ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے ہوئے ہیں، چھوٹا سا مسئلہ آپ کے سامنے رکھا ہے، پروگرام کے شروع میں نے کہا تھا کہ بیت المکرم کے سامنے جو 66 انچ کی پائپ لائن ٹوٹی، مجھے آج وہ ٹائم فریم دیجئے، مجھے وہ بتائیے کب تک وہ ٹھیک ہو سکتی ہے؟ دیکھیں یہ کام جو ہے نا مرتضیٰ وہاب صاحب کا ہی ہے، واٹر بورڈ کے وہ ہے۔ آپ اپوزیشن پہ بیٹھ کے اتنا سا کام نہیں کروا سکتے منصوری صاحب؟ نہیں، اپوزیشن اختیار ان کے پاس ہے نا، لیکن مشینری ان کے پاس ہے، فنڈ ان کے پاس ہیں سارے۔ کون بات کرے گا؟
ہم نے تو بھی ابھی پریس کانفرنس کی ہمارے علی خورشید بھائی اسمبلی میں اٹھائے نا یہ معاملہ. علی خورشید بھائی پریس کبھی کانفرنس 84 انچ کی پائپ لائن ٹوٹ جاتی, کبھی 66 انچ کی پائپ لائن ٹوٹ جاتی ہے. کراچی والوں کو جو پانی مل رہا ہوتا ہے وہ بھی گٹر کی نظر ہو جاتا ہے. آپ کو تو خالی ایک پتہ ہے نا, دیکھیں ہم نے ابھی ہمارے علی خورشید بھائی نے کل پریس کانفرنس کی, دو پائپ لائنیں پھٹی ہوئی ہیں, ایک نہیں پھٹی ہوئی, ایک 66 کی یہاں پھٹی ہوئی ہے, ایک ہب ڈیم پہ بھی پھٹی 66 انچ کی, وہی بیک پریشر ہوا تو وہی لائن تو تقریباً 35 ڈیز سے پانی نہیں جا رہا کیماڑی میں, بلدیا میں, ٹھیک ہے. اچھا وہاں پہ نا ہمارے جو ایم پی ہے نا فہیم پٹنی بھائی, تو وہ وہاں ٹینک بنا رہے تھے, تو ٹینک کو مرتضی عوام نے رکوا دیا ٹینک بنانے کو, تقریباً 4 ٹینک بنوا رہے تھے بڑے والے سائز کے, تاکہ جو بلدیا ٹاؤن والے کو وہاں پانی اسٹور کریں اور پھر بلدیا ٹاؤن والے کو پانی دیں. تو رکوا دیا کہ بھائی جب تک ہم این او سی نہیں دیں گے تو آپ یہ ٹینک نہیں بنا سکتے. اچھا. اور یہ پرسوں پریس کانفرنس میں خود ایڈمٹ کیا کہ میں نے اس کی تعمیر رکوائی ہے. یعنی میں اکثر جو ہم کام کرنے جا رہے ہوتے ہیں پازیٹیولی کام, تو یہ آ کے رکاوٹ ڈال دیتے ہیں. ابھی پرسوں نے پریس کانفرنس کر کے 20 ارب روپے آپ کے آ رہے ہیں, جب تک ہم نہیں کہیں گے نا کام نہیں کریں گے. یہ ساری چیزیں آن ریکارڈ, یہ کلپ نکل کے مرتضی عوام صاحب کے پاس جائے گی کہ وہ ان سوالوں کے جواب دے دیں, اور مجھے یقین ہے کہ وہ ضرور ان سوالوں کے جواب دیں گے. لاسٹ منٹ رہ گیا سلیم سچوانی صاحب, آپ سے بھی پوچھنا چاہوں گی, کوئی میسج دینا چاہیں تو ضرور بات کیجیے. میسیج ہم اس میں سمپل سی بات پھر وہی گھوم پھر کے آ جائے گی کہ کرپشن جب تک اس کا خاتمہ نہیں ہوگا ہم اسی طرح روتے رہیں گے, اسی طرح بلکتے رہیں گے, اسی طرح سسکتے رہیں گے. آپ کے سامنے ایک ہی وطیرہ اپنایا ہوا ہے, چاہے ایم این ایز ہو, چاہے ایم پی ایز ہو, چاہے چیئرمین ہو, چاہے ٹاؤن چیئرمین ہو, چاہے میئر ہو, چاہے سی ایم ہو, چاہے پی ایم ہو, یہ سارا کا سارا ایک ہی سین چل رہا ہے کہ کھاؤ پیو موج کرو اور ملک کی کوئی فکر نہیں, عوام کی کوئی فکر نہیں. اچھا سلیم زاہد منصوری صاحب, آپ سے بھی لاسٹ کمنٹ لینا. میں آخری پوائنٹ نہیں کہنا چاہوں گا. دیکھیں میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ گورننس کا فقدان ہے. اس کی وجہ یہ کہ 4 صوبے بنے 1947 میں, اور وہ بنے لسانیت کی بنیاد کے اوپر. ہم چاہتے ہیں کہ جو ہے نا, جو آرمی چیف صاحب نے خود پرپوزل دیا ہے اور بھی جو چیزیں ہو رہی ہیں کہ کم از کم کراچی کو یا جو دوسرے جو علاقے ہیں جو ان سب کو جو پورے تقریباً 33 جو بدلے ڈویژنس, اس کو ایڈمنسٹریٹو یونٹ بنا دیا جائے. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہوگا کہ ساری باتوں میں الجھا کے رکھیں گے. بہت شکریہ زاہد منصوری صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے, بہت شکریہ سلیم سچوانی صاحب آپ کی تشریف آوری کے لیے, بہت شکریہ لیلا پروین صاحبہ کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. ناظرین, میرٹ کا قتل ہے, نوجوان مایوسی کا شکار ہے, دلدل میں پھنسا ہوا ہے کراچی کا نوجوان, آخر کہاں جائے. دوسری اہم بات کہ غریبوں کے لیے کام کیا جا رہا ہے یا غربت مٹانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے یا غربت بڑھانے کے لیے کام کیا جا رہا ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہا. آپ بھی سوچیے گا اور میں بھی سوچتی ہوں. اسی کے ساتھ شمائلہ نواز کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے